स्टूडेंट्स, आज हमारा टॉपिक है कौमी आमदनी का दायरी बहाव। कौमी आमदनी के दायरी बहाव को समझने के लिए हमने दो शोबे लिए हैं, अवाम और कारोबारी इदारे। अवाम को हम अवामिल भी कह सकते हैं। अवामिल में हमारे पास 4 फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है: ज़मीन, मेहनत, सरमाया, तंजीम। कारोबारी इदारे फ़र्म वो इदारे हैं जो अशिया व ख़िदमत को पैदा करते हैं। अवाम अपनी खदमात कारोबारी इदारों को पेश करती है, जिसके बदले कारोबारी इदारे उनको उनकी खदमात का मुआवजा देते हैं। आवाम के पास क्या है? ज़मीन है, मेहनत है, यानी कि मज़दूर हैं आवाम, सरमाया होता है या आवाम आजिर है। जब वो अपनी खदमात कारोबारी इदारे को पेश करेंगे तो कारोबारी इदारा इन तमाम अवामिल को मिलाकर अशिया व खदमात को पैदा करेगा। जैसे कोई कपड़े की मिल है, वो कहीं ज़मीन पर लगी होती है, उसके अंदर सरमाया या मशीनें नस्ब होती हैं, उनको मशीनों को चलाने वाले मज़दूर होते हैं, और तमाम ज़मीन, सरमाया और मज़दूरों की निगरानी एक तंजीम या आजिर कर रहा होता है। जब ये चारों फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन या अवामिल मिलेंगे तो अशिया व खदमात इधर पैदा हो जाएंगे। जब अशिया व खदमात पैदा होंगी तो कारोबारी इदारे या फर्म्स अवाम या अवामिल को उनकी मेहनत का मुआवजा देंगे, उनकी खदमात का मुआवजा देंगे। खदमात का मुआवजा जो ज़मीन का है वो लगान होगा, मेहनत का उजरत होगा, सरमाए का सूद होगा और तंजीम का मुनाफा होगा। अब अवाम के पास उनके खदमात का मुआवजा आ गया और कारोबारी इदारों के पास अशिया व खदमात आ गई। अब ये जो अशिया व खदमात पैदा हुई हैं ये आवाम ने ही इस्तेमाल करनी है। जिस तरह कि सपोज इधर कपड़ा बना है, आवाम ने ही कपड़ा यूज़ करना है, कपड़े को इस्तेमाल करना है। तो आवाम क्या करेगी? जो इसको खदमात का मुआवजा मिला है वो फर्म से अशिया व खदमात की कीमतें देकर हासिल करेगी। जो मुआवजा फ़र्म ने आवाम को दिया था वो मुआवजा दोबारा फ़र्म के पास आ गया, और अशिया व खदमात जो आवाम ने पैदा की थी वो आवाम के पास दोबारा चली गई हैं। ऊपर पोर्शन जो आपको नज़र आ रहा है डायग्राम में रेड कलर का, इसमें खदमात के मुआवज़ों का जो मजमूआ है, अगर उसे हम आपस में जमा कर लें तो वो आमदनियों के मजमूए के तरीके से हमारे पास कौमी आमदनी हासिल हो जाती है। अशिया व खदमात का अगर इनका मजमूआ ले लें तो वो हमारे पास क्या होगा? कौमी आमदनी होगी पैदावार के तरीके से। तो जो रेड पोर्शन है डायग्राम का ऊपर वाला, वो कौमी आमदनी की वजाहत कर रहा है आमदनियों के मजमूए से, और जो नीचे वाला ब्लू पोर्शन है वो कौमी आमदनी की वजाहत कर रहा है अशिया व खदमात के मजमूए से। तो ये डायग्राम ये चीज़ साबित कर रही है कि अगर आप कौमी आमदनी की पैमाइश आमदनियों के मजमूए से करें या पैदावार के तरीके से करें या कुल खर्च के तरीके से करें, कौमी आमदनी की जो पैमाइश है वो सेम ही होगी। उसके जो रिज़ल्ट्स आएंगे, जो उसका सलूशन होगा वो सेम ही होगा। अगर कौमी आमदनी ऊपर $100 आती है आमदनियों के मजमूए से, तो पैदावार के मजमूए से भी वो कितनी आएगी? $100 ही आएगी। अगर वो कुल खर्च के तरीके से 100 आती है तो आमदनियों के मजमूए से भी 100 आएगी और पैदावार के तरीके से भी 100 ही आएगी। अब हम चलते हैं टेक्स्ट बुक की तरफ। टेक्स्ट बुक में टॉपिक दिया गया है कौमी आमदनी का दायरी बहाव। इसमें दो ही शोबे लिए गए हैं, आवाम और कारोबारी इदारे। जो नीचे वाला आपको ब्लैक डार्क पोर्शन नज़र आ रहा है ये कुल पैदावार के तरीक़ों को शो कर रहा है कौमी आमदनी की पैमाइश, और ऊपर वाला आमदनियों के मजमूए को शो कर रहा है। जो एक्सप्लेनेशन मैंने प्रीवियस डायग्राम में अपने लेक्चर में की है वो सेम एक्सप्लेनेशन इधर टेक्स्ट बुक में है। नेक्स्ट हम चलते हैं कौमी आमदनी के मुताले की अहमियत। कौमी आमदनी का मुताला हम क्यों करते हैं? सबसे पहला पर्पज़ होता है, सबसे पहली रीज़न है माशी तरक्की की रफ़्तार का जायज़ा हो जाता है कि हमारे मुल्क में जो तरक्की की रफ़्तार है वो कम है या ज़्यादा है। अशिया व खदमात पिछले साल के मुकाबले में ज़्यादा पैदा हो रही हैं या कम पैदा हो रही हैं। मुल्की मईशत की हैसियत का मुल्की मईशी हैसियत का अंदाज़ा पर कैपिटा इनकम फ़ी कस आमदनी से पता चल जाता है कि
ملک کی معاشی حیثیت کیا ہے، ملک امیر ہے یا ملک غریب ہے. جس طرح کہ اس ٹیکسٹ بک میں اگزامپلز دی گئی ہیں کہ پاکستان کی جو فی کس آمدنی ہے وہ $1497 انہوں نے ادھر لکھی ہوئی ہے، اور جو امریکہ کی ہے وہ ہے 53,245. تو امریکہ کی جو فی کس آمدنی ہے وہ زیادہ ہے اور پاکستان کی جو فی کس آمدنی ہے وہ کم ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ کی جو معاشی حیثیت ہے وہ ہم سے بہتر ہے. معیشت کے مختلف شعبوں کی نسبتی اہمیت کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ ہماری قومی آمدنی میں 3 شعبے لیے گئے ہیں: صنعت، زراعت اور خدمات. زراعت کا کتنا شیئر ہے، صنعت کا کتنا فیصد شیئر ہے، اور خدمات کا کتنا فیصد شیئر ہے. ذرائع معاش کا پتہ چل جاتا ہے کہ جو لوگ آمدنی حاصل کر رہے ہیں وہ زراعت سے حاصل کر رہے ہیں، زیادہ لوگ صنعت سے حاصل کر رہے ہیں یا خدمات پیش کر حاصل کر رہے ہیں. صرف، بچت اور سرمایہ کاری کا اندازہ. جب ہم قومی آمدنی کی پیمائش کل خرچ کے طریقے سے کریں گے تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ ہماری قومی آمدنی میں صرف کا تناسب کیا ہے، بچتوں کا تناسب کیا ہے، اور بچتوں اور سرمایہ کاری کا کیا تناسب ہے. افراط زر اور سرد بازاری کے معلومات. سرد بازاری کے بارے میں معلومات. افراط زر کا مطلب ہوتا ہے قیمتوں میں اضافہ. سرد بازاری کا کیا مطلب ہے؟ قیمتوں میں کمی. کل پیداوار کے طریقے سے جب ہم قومی آمدنی کی پیمائش کرتے ہیں تو ہمیں شے کی قیمتوں اور مقدار کی ضرورت ہوتی ہے. اگر شے کی قیمتیں پہلے سال کے مقابلے میں زیادہ ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ افراط زر ہے. اگر پچھلے سال کے مقابلے میں قیمتیں کم ہو رہی ہیں تو اس کا مطلب کیا ہے؟ ڈیفلیشن ہے یا سرد بازاری ہے. معاشی پالیسی بنانے میں مددگار. قومی آمدنی معاشی جو پالیسیز ہوتی ہیں آپ کی اکنامک پالیسیز، ان کو بنانے میں مددگار ثابت ہوتی ہے. فرض کریں ہم پالیسیز بنانا چاہتے ہیں کہ ہم نے زیادہ سے زیادہ ترقیاتی کاموں پر خرچ کرنا ہے. اب وہ بھی ہم قومی آمدنی کو دیکھ کر خرچ کریں گے. اگر فرض کریں قومی آمدنی آپ کی کم ہے تو اب ہم یہ دیکھیں گے کہ اب کیسے آمدنی کو بڑھایا جائے، ٹیکس لگا کر بڑھایا جائے یا قرضہ لے کر آمدنی کو بڑھایا جائے یا نئے نوٹ چھاپ کر. تو معاشی جو قومی آمدنی ہے ادھر سے ہی ہم نے اندازہ لگانا ہے کہ ہم نے کیسی اپنی معاشی پالیسیز بنانی ہے. معاشی منصوبہ بندی. اکنامک پلاننگ جو ہوتی ہے وہ بھی قومی آمدنی کو ملحوظ خاطر رکھ کر کی جاتی ہے کہ ہماری آمدنی کتنی ہے، کتنے ہم نے فیوچر کے پروجیکٹس کے اوپر اپنے اخراجات کرنے ہیں تاکہ آنے والے وقت کے اندر ہماری قومی آمدنی میں زیادہ سے زیادہ اضافہ ہو. بیرونی قرضوں اور امداد کا حصول. جب ہم بین الاقوامی مالیاتی اداروں سے قرضہ لیتے ہیں تو وہ بھی قرضہ دیتے وقت ہماری قومی آمدنی کو مد نظر رکھتے ہیں. وہ دیکھتے ہیں کہ اس ملک کے اندر ری پیئنگ کیپیسٹی ہے بھی یا نہیں. اگر آپ کی قومی آمدنی کم ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے اندر ری پیئنگ کیپیسٹی، قرضہ واپس کرنے کی جو استطاعت ہے وہ نہیں ہے. تو جو بین الاقوامی مالیاتی ادارے ہیں وہ آپ کو قرضہ دینے سے انکار کر دیتے ہیں. معیار زندگی کا اندازہ. یہ ہم پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں کہ جن ملکوں کی قومی آمدنی زیادہ ہے، فی کس آمدنی زیادہ ہے، ان کا معیار زندگی بہتر ہوتا ہے. بین الاقوامی اہمیت. جو بین الاقوامی مالیاتی ادارے بنائے گئے ہیں ان کی جو ممبرشپ ہے یا جو ان کی پرماننٹ رکنیت ہے وہ بھی قومی آمدنی اور تجارت کا اور آبادی کا حجم دیکھ کر دی جاتی ہے. بجٹ کی تشکیل. اب بجٹ کیا ہوتا ہے؟ آمدنی اور اخراجات کا ایک تخمینہ ہوتا ہے جو کہ کوئی ملک ایک سال کا لگاتا ہے کہ میری کتنی آمدنی ہے اور میں نے کتنے اخراجات کرنے ہیں. تو قومی آمدنی کا مطالعہ اس لیے بھی کیا جاتا ہے کہ جب آپ نے بجٹ بنانا ہے تو آپ کو اپنی آمدنی کا پتہ ہونا چاہیے. معاشی مسائل کے متعلق معلومات. معاشی مسائل کیا ہیں؟ بے روزگاری ہے، افراط زر ہے، توازن ادائیگی کا خسارہ ہے، بجٹ خسارہ ہے. تو جب ہم قومی آمدنی کا پڑھتے ہیں تو ہمیں یہ پتہ چل جاتا ہے کہ معیشت کے اندر کون کون سے مسائل ہیں. توازن ادائیگی کا
اندازہ. جب ہم قومی آمدنی کو ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ہماری درآمدات کتنی ہیں، برآمدات کتنی ہیں، کتنا ملک میں سرمایہ آ رہا ہے، کتنا ملک سے سرمایہ جا رہا ہے، کتنا ہم نے دوسرے ملکوں سے قرضہ لیا ہوا ہے یا دیا ہوا ہے. ان تمام چیزوں کا ہم تجزیہ کرتے ہیں. تو ان تمام چیزوں کا تجزیہ کرنے کے بعد ہمیں اپنی جو توازن ادائیگی ہیں، جو بیلنس آف پیمنٹس ہیں، ان کا بھی اندازہ ہو جاتا ہے کہ ہم خسارے میں ہیں یا ہم بیلنس ہیں یا ہم سرپلس ہیں.